अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। होम्योपैथिक डॉक्टर नासिर अहमद चौधरी, कैपिटल होम्योपैथिक क्लिनिक जीनैन मरकज़ इस्लामाबाद, होम्योपैथिक क्योर चैनल से आपसे मुखातब। नाजरीन, आपको याद होगा कि गुज़श्ता वीडियो में हमने रमज़ानुल मुबारक के रोज़ों के सेहत पर मुस्बत असरात यानी फास्टिंग के नतीजे में मैदे में कौन से अमल होते हैं और किस तरीके से फास्टिंग जो है इंसानी सेहत के लिए मुस्बत असरात मुरतब करती है। और ये मेडिकली प्रूव्ड है कि फास्टिंग के नतीजे में या रोज़े के नतीजे में इंसानी जिस्म पे बहुत मुस्बत असरात मुरतब होते हैं। इसकी तमाम डिटेल हम गुज़श्ता वीडियो में दे चुके हैं कि किस तरह से डिटॉक्सिफाई होता है इंसानी जिस्म और किस तरीके से इसके मुस्बत असरात जो है तमाम जिस्म पे मुरतब होते हैं। तो आज की वीडियो में नाजरीन हम जिक्र करेंगे कि हेल्थ फ्रेंडली डाइट, ख़ुसूसन सहरी और अफ्तारी के मौके पे रमज़ान मुबारक की मुनासबत से कौन सी हो सकती है। फूड शुड बी टेकन एज ए फ्यूल फॉर बॉडी, और फूड जो है ये इंसानी जिस्म को एनर्जी मुहैया करती है। और बिकॉज हिपोक्रेट लेट फूड बी द मेडिसन, यानी खुराक ही आपकी मेडिसिन का काम भी कर सकती है अगर आप खुराक के चुनाव में अपनी तबीयत और अपनी ज़रूरत के मुताबिक चुनाव कर सकें, खुराक का इंतखाब कर सकें कि कौन सी खुराक किस टाइम कितनी और किस मिकदार में आपने लेनी है। तो यकीनी तौर पे अगर आप इसमें कामयाब होते हैं तो आप सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकते हैं। सबसे पहले तो एक असूल हमारे जहन में होना चाहिए कि ओवर ईटिंग या बसियारखोरी किसी सूरत भी और कभी भी और किसी मौके पर भी सेहत के लिए मुफीद नहीं है। बसियारखोरी के बेशुमार नेगेटिव असरात हैं इंसानी जिस्म पे, और इंसान मैदे और जिगर और अंतड़ियों के बहुत से अमराज का शिकार रहता है अगर वो बसियारखोरी से बाज ना आए। तो आज हम जिक्र करेंगे, जैसा नाज़रीन मैंने पहले बताया, कि सहरी के वक्त और अफ्तारी के वक्त में चूँकि एक तवील अरसा होता है जिसमें इंसानी जिस्म जो है वो खुराक से महरूम रहता है, खाने से और पीने से, दोनों चीज़ों से। तो इसलिए ऐसी डाइट का इंतखाब करना चाहिए जो सारा दिन आपको एनर्जी मुहैया करे और जिस्म डिहाइड्रेशन का शिकार ना हो। इसलिए सहरी के वक्त प्रोसेस्ड फूड से तो बिल्कुल, सहरी क्या अफ्तारी के वक्त भी हमें बचना चाहिए, ये किसी सूरत भी मुफीद नहीं है। सहरी के वक्त हमें बहुत सादा किस्म की, यानी ना ज़्यादा स्पाइसी हो ना ज़्यादा आयली हो, ऐसी खुराक का इस्तेमाल करना चाहिए। उमूमन जो लोग जिनका लिपिड प्रोफाइल ठीक है वो पराठा खा सकते हैं, एक पराठा लें, या जिनका कोई प्रॉब्लम हो कोलेस्ट्रॉल का तो वो एक सादी चपाती लें, एक अंडा ले सकते हैं फ्राई या बॉइल्ड किसी भी शक्ल में। इसके अलावा शहद, अगर शुगर नहीं है तो दही का इस्तेमाल करें। इसी तरीके से आप होल ग्रेन ब्रेड, चाय अपनी तबीयत और ज़रूरत के मुताबिक, और पानी का मुनासिब इस्तेमाल करें।
تاکہ سارے دن کی آپ کی ضرورت جو ہے وہ پوری ہو سکے۔ اسی طرح افطاری میں عموماً ہم لوگ بسیار خوری کا شکار ہو جاتے ہیں، اوور ایٹنگ کا شکار ہو جاتے ہیں، جس کے نتیجے میں صبح تک سحری کے وقت تک بد ہضمی کا شکار، ڈکار آنا، بد ہضمی کے منہ میں واٹر براش میں پانی آنا، ہاضمے کی خرابی، مختلف تکالیف کا شکار رہتے ہیں۔ اس لیے افطاری کے وقت بھی ہمیں بہت احتیاط سے مناسب خوراک کا استعمال کرنا چاہیے۔ اس وقت بھی پروسیس فوڈ استعمال نہ کریں، زیادہ اسپائسی، زیادہ آئلی چیزیں استعمال نہ کریں، کھجور کا استعمال کریں جو کہ سنت بھی ہے، پکوڑے 1-2 لے سکتے ہیں جو کہ سبزی سے بنے ہوئے ہوں، چنا چاٹ، فروٹ چاٹ، لیموں کا شربت، دہی کا استعمال کریں اور چائے کا استعمال کریں۔ کوشش کریں کہ خوراک اتنی استعمال کریں، اس میں تمام فوڈ آئٹمس مثلاً سبزیاں، فروٹ، ڈیری پروڈکٹس، نٹس وغیرہ کا مناسب مقدار میں استعمال کریں تاکہ پورے دن کی کمزوری کا بھی ازالہ ہو سکے اور سحری تک بھی آپ کا معدہ جو ہے وہ سحری کو لینے کے لیے مناسب طور پر تیار رہے، زیادہ اوور ایٹنگ نہ ہو، بد ہضمی نہ ہو۔ اب آتے ہیں ہومیوپیتھک ادویات کی طرف، تو بہت سے ہومیوپیتھک ادویات جو ہیں بسیار خوری، اوور ایٹنگ، بد ہضمی، مختلف وجوہات سے بہترین کام کرتی ہیں۔ ایناکارڈیم ایک میڈیسن ہے جو کہ بہت اچھا کام کرتی ہے اگر اوور ایٹنگ ہو چکی ہو، اوور ایٹنگ ہو جائے۔ اگر آپ نے چکن وغیرہ اپنا روسٹ وغیرہ کا زیادہ استعمال کیا ہو اور اس سے بد ہضمی ہو جائے یعنی تو پھر آپ کو نقص فہمی کا بہترین کام کرے گی، اس نقص فہمی کا اس کا استعمال کریں۔ اسی طریقے سے اگر ڈکار وغیرہ زیادہ آئے اور معدے میں خوراک زیادہ عرصہ تک پڑی رہے، ترش ڈکار آئیں، برننگ ہو اوسوفیگس میں، غذا کی نالی میں، اور بندہ ہیوینس فیل ہو تو کابو ویج بہترین کام کرتی ہے۔ اگر پیٹ کے نچلے حصے میں، لوور ایبڈومن میں، ناف کے نیچے گیسز زیادہ ہوں اور قبض کی بھی تھوڑی سی علامات پائی جائیں، سٹول صحیح نہ آئے تو لائکوپوڈی بہترین کام کرتی ہے۔ اسی طریقے سے اگر اسہال شروع ہو جائیں اوور ایٹنگ کی وجہ سے اور بڑے بڑے اسہال آئے اور بار بار سٹول آئے تو پھر اس میں آپ دیکھیں کہ آرسینکم ایلبم اگر فروٹ کے گلے سڑے فروٹ کے کھانے کی وجہ سے، باسی فروٹ کھانے کی وجہ سے پرابلم ہو گیا ہو، زیادہ بڑے سٹول ہیں تو پوڈوفائلم بہترین کام کرتی ہے، واٹری سٹول ہوں، نائزی سٹولز ہوں۔ تو ہومیوپیتھی کی بہت سی ادویات ہیں جو کہ ہاضمے کی خرابی کی صورت میں آپ کو فوری طور پر ریلیف دے سکتی ہیں، ان کا بھی آپ کسی ڈاکٹر سے مشورہ کر کے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن زیادہ بہتر یہ ہے کہ آپ کوشش کریں کہ آپ اوور ایٹنگ کا شکار نہ ہو، بسیار خوری کا شکار نہ ہو، مناسب خوراک استعمال کریں اور زیادہ اسپائسی اور آئلی نہ ہو تاکہ رات کے وقت پرابلم نہ ہو، یا روزے کی حالت میں چونکہ ظاہر ہے کہ آپ کچھ کھا پی نہیں سکیں گے، اس کو پیلیٹ نہیں کر سکیں گے، تو کوشش کریں کہ مناسب اپنی طبیعت کے مطابق اور غذائیت سے بھرپور غذا کا استعمال کریں تاکہ آپ کو انرجی مل سکے، پانی کا مناسب استعمال کریں تاکہ جسم ہائیڈریٹڈ رہے اور عام لوگ دن میں عبادات صحیح طریقے سے سر انجام دے سکیں، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کر سکیں، ذہنی اور جسمانی طور پہ کسی بیماری کا شکار نہ ہو، جو کہ روزے کا مین مقصد ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان المبارک کی افادیت سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی اور اس کی اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور قرب حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔ ناظرین، اگر آپ نے ہومیوپیتھی کیور چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں تاکہ آپ کو صحت
سے متعلق مناسب معلومات اور ہومیوپیتھک طریقہ علاج کے متعلق معلومات میسر آتی رہیں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.